बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं बशर वासी एडवोकेट हाई कोर्ट। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तमाम पाकिस्तानी सिटीजन्स को उनके फंडामेंटल राइट्स के बारे में मालूम होना चाहिए। तो चलिए आज के फंडामेंटल राइट्स के बारे में जानते हैं जो हमें कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 ने प्रोवाइड किया है। सिक्योरिटी ऑफ अ पर्सन है, आर्टिकल 9 है इसमें। नो पर्सन शैल बी डिप्राइव्ड ऑफ लाइफ एंड लिबर्टी। किसी शख्स से भी उसकी ज़िंदगी, उसकी आज़ादी नहीं छीनी जाएगी। हर शख्स की ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ करना, उसकी जान और माल का उसका तहफ़्फ़ुज़ करना रियासत की ज़िम्मेदारी है। उसके बाद आर्टिकल 10 है, सेफ गार्ड एज टू अरेस्ट एंड डिटेंशन। द पर्सन अरेस्टेड शैल बी इन्फॉर्म्ड ग्राउंड्स ऑफ सच अरेस्ट। ही शैल आल्सो हैव द राइट टू कंसल्ट विद लीगल प्रैक्टिशनर ऑफ हिज चॉइस। किसी भी शख्स को जब कोई पुलिस ऑफिसर गिरफ्तार करता है तो उसकी ड्यूटी है, उसकी ज़िम्मेदारी है कि वो उस मुलज़िम को बताए कि उसे क्यों अरेस्ट किया गया है, अरेस्ट करने की वजह क्या है। और इसी के साथ साथ उस मुलज़िम का राइट बनता है कि वो अपनी मर्ज़ी के किसी भी लीगल प्रैक्टिशनर से, किसी भी वकील से मशवरा ले सके। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है इसमें, शैल बी प्रोड्यूस्ड बिफोर मजिस्ट्रेट विद इन 24 आवर्स एंड शैल नॉट बी डिटेन्ड मोर देन 24 आवर्स विदाउट द परमिशन ऑफ मजिस्ट्रेट। पुलिस ऑफिसर की जिम्मेदारी बनती है, उसकी ड्यूटी है, वो ड्यूटी बाउंड है कि वो उस मुलजिम को 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के पास पेश करेगा। अगर वो ऐसा नहीं करता तो उसके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है। आम तौर पर सुनने में आता है पब्लिक से कि किसी शख्स को पुलिस ऑफिसर को उठा के ले जाता है तो उसे 3-4 दिन हफ्से बेजा में रखता है, बगैर किसी एफआईआर के उसे उठा के ले जाते हैं, मजिस्ट्रेट के सामने पेश नहीं करते। तो ऐसी सूरत में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान आर्टिकल 199 जो है वो हमें रेमेडी प्रोवाइड करता है हैबियस कॉर्पस की। हम हैबियस कॉर्पस की रिट पिटिशन हाई कोर्ट में फाइल कर सकते हैं उस पुलिस ऑफिसर के खिलाफ कि इसने बिला वजह हब्से बेजा में रखा हुआ है, या अगर किसी जुर्म की बाबत भी रखा है तो वो 24 घंटे के अंदर अंदर बाउंड है कि वो 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करेगा। अगर वो ऐसा नहीं करता तो उसके खिलाफ हैबियस कॉर्पस की रिट पिटिशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में या किसी भी हाई कोर्ट में फाइल की जा सकती है, जिस की वजह से उसकी नौकरी भी जा सकती है, उसके खिलाफ कार्रवाई भी चल सकती है। इसके बाद नेक्स्ट है एक्सक्लूडिंग द टाइम ऑफ जर्नी। किसी भी मुलजिम की गिरफ्तारी से लेके मजिस्ट्रेट के सामने पेश करने तक वो जो जर्नी का सफ़र है, जो दौरानिया है, जो ट्रैवल का, वो उसमें काउंट नहीं किया जाएगा। 24 आवर्स में वो टाइम काउंट नहीं किया जाएगा। इसमें एक्सेप्शन है, एक्सेप्ट फॉर अ पर्सन हु हैज़ बीन डिटेन्ड अकॉर्डिंग टू फेडरल और प्रोविंशियल लॉ हु इज़ endangering the integrity of the country, foreign policy और डिफेंस। ये आर्टिकल 10 उस शख्स को प्रोटेक्ट नहीं करेगा जो शख्स किसी फेडरल या प्रोविंशियल लॉ की वायलेशन करता है, जो मुल्की सालमियत को ख़तरे में डालता है, खारजा पॉलिसी के ख़िलाफ़ साजिश करता है या उसको नुकसान पहुँचाता है या उसको ख़तरे में डालता है या मुल्की दिफा को ख़तरे में डालता है। कोई किसी किस्म का भी कोई ऐसा कदम उठाता है, कोई भी ऐसा अमल करता है जिसकी वजह से मुल्की दिफा ख़तरे में आता है, फ़ॉरेन पॉलिसी ख़तरे में आती है, उसको कोई नुकसान पहुँचाता है या मुल्की सालमियत के ख़िलाफ़ साजिश करता है, तो ऐसे शख्स को वफाकी या सूबाई हुकूमत के कानून के तहत 90 दिन तक यानी 3 महीनों तक उसे डिटेन किया जा सकता है, उसे पाबंद सलासल किया जा सकता है। एंड ही विल बी गिवन अ चांस ऑफ हियरिंग अंडर फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट रिव्यू बोर्ड, और उसे उन्हीं 3 महीनों में समाअत का मौका भी दिया जाएगा, उसे अपनी सफाई पेश करने का मौका भी दिया जाएगा, जो कि वफाकी या सूबाई हुकूमत एक बोर्ड बनाएगी, बोर्ड तश्कील करेगी और उसके अकॉर्डिंग फिर फैसला किया जाएगा कि इसे मज़ीद इसकी सज़ा बढ़ानी है या इसको बरी करना है। तो इसके बाद आर्टिकल 10A है, राइट टू फेयर ट्रायल। एवरी पर्सन हैज़ राइट टू फेयर ट्रायल वेदर इन सिविल और क्रिमिनल मैटर। हर शख्स को ये हक हासिल है कि उसका मुकदमा जो है कानून के तकाज़ों को पूरा करते हुए चला जाए
اور اسے انصاف فراہم کیا جائے. اگر کوئی شخص جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتا تو گورنمنٹ جو ہے اپنی طرف سے اسے کونسل پرووائڈ کرے گی. آرٹیکل اس کے بعد 11 ہے سلیوری فورس لیبر ETC prohibited. Slavery is forbidden into پاکستان in any form. پرانے وقتوں میں پرانے زمانوں میں جس طرح سے غلام خرید لیے جاتے تھے, ساری زندگی ان سے کام لیا جاتا اور عورتوں کو باندی بنا لیا جاتا تھا, تو اس کے خلاف یہ آرٹیکل جو ہے وہ پروٹیکشن پرووائڈ کرتا ہے کہ کسی بھی قسم کی سلیوری جو ہے وہ اس کی ممانعت ہے پاکستان میں. فورسڈ لیبر اینڈ ٹریفک ہیومن بینگ از پروہیبٹیڈ. جبری مشقت پہ بھی پابندی ہے, اور اس کے علاوہ جو ہیومن بینگ انسانی جانور مال کی خرید و فروخت, جو کسی بھی انسانوں کی اشخاص کی جو خرید و فروخت ہوتی ہے اس پہ بھی پابندی ہے. Child below the age of 14 years shall not be engaged in any mine factories employment. 14 سال سے کم کا بچہ کوئی بھی ہوگا تو اس سے کسی بھی انڈسٹری میں کہیں بھی جاب کرنے کی, نوکری کرنے کی اجازت نہیں ہے. ایکسیپشن ہے ماسوائے اس میں بائی اینی پرسن انڈر گوئنگ پنشمنٹ فار اینی offense. یہ آرٹیکل 11 اس شخص کو پروٹیکٹ نہیں کرے گا جو کسی جرم کی بنا پر سزا کاٹ رہا ہے, تو اس پہ جو ہے جبری مشقت کی جا سکتی ہے, اس سے جبری مشقت لی جا سکتی ہے, اس کو یہ آرٹیکل 11 پروٹیکٹ نہیں کرے گا. اس کے بعد نیکسٹ آرٹیکل ہے آرٹیکل 12 ہے پروٹیکشن اگینسٹ ریٹروسپیکٹیو پنشمنٹ. پروٹیکشن اگینسٹ ریٹروسپیکٹیو پنشمنٹ ہے اس میں. An omission or act that was not punishable by law at the time of such omission. ریٹروسپیکٹیو پہلے کا پرانا, مطلب کہ اگر کسی شخص نے کوئی جرم کیا ہے تو اس وقت اس کے بابت کوئی قانون موجود نہیں تھا اس کے حوالے سے جو اسے سزا دلوا سکے, تو بعد میں آنے والا قانون اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہوگا. یا موجودہ وقت میں کسی شخص نے اگر کوئی جرم کیا ہے تو اس کا قانون موجود ہے, اور اس کا قانون پہلے سے بھی موجود ہے, خواہ وہ اس کی سزا زیادہ ہے یا کم ہے, تو موجودہ جو لا ہوگا, جو امپلیمنٹ ہوگا, وہی اس کے تحت اس کے اکارڈنگ اسے پنشمنٹ دی جائے گی, نہ کہ پرانے قانون کے تحت اس کو سزا دی جائے گی, وہ اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہوگا. اس کے بعد نیکسٹ ہے پروٹیکشن اگینسٹ ڈبل پنشمنٹ اینڈ سیلف انکریمنیشن. A person shall not be punished or prosecuted for a same offense. کوئی بھی شخص کوئی جرم کرتا ہے تو اس کے خلاف مقدمہ چلتا ہے, پھر اسے سزا ہو جاتی ہے, تو اسی جرم کے اگینسٹ, اسی جرم کے حوالے سے اسے نہ تو دوبارہ اس کا مقدمہ چلایا جائے گا, نہ ہی اسے دوبارہ دوسری دفعہ اسی جرم میں پنشمنٹ دی جائے گی. اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے اس میں shall not be compelled to be a witness against himself. اسے اپنے خلاف گواہی دینے پہ بھی مجبور نہیں کیا جائے گا. اس کے بعد نیکسٹ آرٹیکل ہے آرٹیکل 14 ہے inviolability of dignity of man. Dignity of a man and privacy of whom shall be inviolable. No person shall be compelled, tortured for evidence. اس میں پوائنٹ نمبر 1 میں ہے کہ ریاست کی ذمہ داری ہے ہر شخص کے تقدس کی, اس کے گھر کے تقدس کی, اس کی عزت آبرو کی حفاظت کرنا گورنمنٹ کی, ریاست کی ذمہ داری ہے, اور کسی بھی شخص کو مار پیٹ کے زبردستی اس سے شہادت نہیں لی جا سکتی. اس کے بعد نیکسٹ ہے آرٹیکل 15 ہے فریڈم آف موومنٹ ہے. Every citizen has right to reside, enter and move freely according to restrictions imposed by law. ہر شہری کا حق ہے کہ وہ پاکستان میں کہیں بھی گھوم پھر سکتا ہے, کہیں بھی آ جا سکتا ہے. کسی بھی فارن کنٹری سے پاکستان میں انٹر ہونے پہ اس پہ پابندی نہیں لگائی جا سکتی. یہاں پہ رہنے, کہیں بھی گھر بنانے, کہیں بھی گھومنے پھرنے پہ اس پہ پابندی نہیں لگائی جا سکتی. آرٹیکل اس کے بعد 16 ہے فریڈم آف اسمبلی ہے. Every citizen shall have the right to assemble peacefully without arms according to law in the interest of public order. فریڈم آف اسمبلی اکٹھے ہونا, مطلب جس طرح سے لوگ پروٹیسٹ کرتے ہیں, اپنے حق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں,
तो कहीं भी जलसा जुलूस किसी पब्लिक इंटरेस्ट की खातिर कहीं भी खड़े होते हैं, इकट्ठे होते हैं, तो मजमा कोई भी लगाते हैं, तो वहाँ पुरअमन एहतजाज करने का उनको हक हासिल है। और उसके अलावा दूसरी बात कि वो किसी किस्म का कोई भी असला अपने साथ लेकर नहीं जाएंगे, वहाँ पे किसी किस्म की रूल्स रेगुलेशंस की वायलेशन नहीं करेंगे। तो इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग हर शहरी को तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, ये राइट हासिल है कि वो अपने ख़िलाफ़ होने वाली ज़्यादती को जो है वो हाईलाइट कर सकता है, प्रोटेस्ट कर सकता है, अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकता है। इसके बाद आते हैं आर्टिकल 17 की जानिब। आर्टिकल 17 की जानिब बढ़ने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 को अगर आप एज इट इज़ देखेंगे तो इसमें मैंने फर्दर कुछ चेंजिंग की है ताकि इसको समझने में आसानी हो। आर्टिकल 17 है, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है, अंजुमन साजी की आज़ादी। एवरी सिटीजन हैज़ राइट टू फॉर्म एन एसोसिएशन यूनियन इन द इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान मॉरलिटी। मुल्की मफाद में, मुल्क की बेहतरी के लिए हर शहरी को ये हक हासिल है कि वो किसी किस्म की कोई भी अंजुमन साजी तंजीम साजी कर सकता है। Every citizen not being a public servant shall have the right to join or form a political party. हर शहरी माँ सवाए सरकारी मुलाजमीन के हर शहरी को ये हक हासिल है कि वो किसी भी सियासी जमात में शमूलियत अख्तियार कर सकते हैं और कोई भी सियासी पार्टी बना भी सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है, एवरी पॉलिटिकल पार्टी शैल बी अकाउंटेबल फॉर द सोर्सेज ऑफ इट्स फंड्स। हर सियासी जमात जो है वो जवाबदेह होगी अपने सोर्सेज ऑफ इनकम के, अपने जितनी भी इनकम के सोर्सेज हैं, उनके आमदन के ज़रिए हैं और अपने असासे हैं, वो बताने की जवाबदेह होगी। इसके बाद नेक्स्ट है आर्टिकल 18 है, फ्रीडम ऑफ ट्रेड, बिजनेस और प्रोफेशन। किसी भी किस्म का कारोबार तिजारत करने की आज़ादी। एवरी सिटीजन हैज़ राइट टू कंडक्ट एनी ट्रेड, बिजनेस ऑक्यूपेशन एज प्रिस्क्राइब्ड बाय द लॉ। हर शहरी को यह हक हासिल है वो किसी किस्म का भी कारोबार, किसी किस्म की भी तिजारत, किसी किस्म का भी पेशा अख्तियार कर सकता है जिसकी उसे कानून ने इजाज़त दी है। उसके बाद नेक्स्ट है आर्टिकल 19 है, फ्रीडम ऑफ स्पीच, अपनी राय का इजहार करने की आज़ादी। एवरी सिटीजन हैज़ राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एक्सप्रेशन एंड देयर शैल आल्सो बी फ्रीडम ऑफ प्रेस अकॉर्डिंग टू द रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज्ड बाय द लॉ इन द इंटरेस्ट ऑफ इस्लाम, सिक्योरिटी और डिफेंस ऑफ पाकिस्तान। हर शहरी को उसकी राय का इजहार करने का हक हासिल है। इसी तरह से प्रेस को भी ये हक हासिल है कि वो अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, मासवाए उन चीज़ों के, उन बातों के जिन पे कानून ने पाबंदी लगाई है, जो कि इस्लाम के ख़िलाफ़ हों, मुल्की सालमियत के ख़िलाफ़ हों, मुल्की दफ़ा के ख़िलाफ़ हों, उन पे कोई भी बात नहीं की जा सकती। उसके बाद नेक्स्ट है आर्टिकल 19A है, राइट टू इंफॉर्मेशन। एवरी सिटीजन शैल हैव राइट टू एक्सेस टू इंफॉर्मेशन इन ऑल मैटर्स ऑफ पब्लिक इम्पोर्टेंस। हर शहरी को ये हक हासिल है कि वो मालूमात हासिल कर सकता है जो कि अवाम के मफाद में हो, जो कि अवाम के लिए जो है वो डिस्क्लोज़ की गई हों, मासवाए उस मालूमात के जो कि प्राइवेट हों, किसी भी इदारे की प्राइवेट हों, सिक्योरिटी इदारे की हों, जो भी प्राइवेट इन्फॉर्मेशन हो, उसके अलावा जितनी भी पब्लिक इन्फॉर्मेशन है वो हर शहरी को ये हक हासिल है कि वो वहाँ से पब्लिक इन्फॉर्मेशन हर इदारे से हासिल कर सकता है। उसके बाद है नेक्स्ट है आर्टिकल 20 है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन एंड टू मैनेज इट्स इंस्टीट्यूशन। एवरी सिटीजन हैज़ राइट टू लिव हिज लाइफ अकॉर्डिंग टू हिज रिलीजन। हर शहरी को ये हक हासिल है कि वो अपने मजहब के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे। एवरी रिलीजियस सेक्ट हैज़ राइट टू इस्टेब्लिश, मेंटेन एंड मैनेज इट्स रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस। हर मजहबी फ़िरके को ये हक हासिल है कि वो अपने मजहबी इदारे बनाए और उनको मैनेज करे। उसके बाद नेक्स्ट है सेफ गार्ड अगेंस्ट टैक्सेशन फॉर द पर्पज़ ऑफ एनी पार्टिकुलर
religion. No person shall be compelled to pay any special tax for the propagation or maintenance of any religion of his own. مثال کے طور پہ اگر کوئی شخص اپنے مذہب کے علاوہ کسی دوسرے مذہب کی تشہیر میں یا اس میں پارٹیسپیٹ کرتا ہے یا اس میں پیسہ لگاتا ہے، اس میں اپنی آمدنی جو ہے اس کی اس میں سے خرچ کرتا ہے، تو اس پہ ٹیکس نہیں لگایا جائے گا. اس کے بعد ہے سیف گارڈ ایز ٹو ایجوکیشن انسٹیٹیوشن ان ریسپیکٹ آف ریلیجن. نو پرسن شیل بی کمپیلڈ ٹو ریسیو ریلیجیس انسٹرکشنز، ٹیک پارٹ ان اینی ریلیجیس سرمنی، اٹینڈ ریلیجیس ورشپ ادر دین ہز اون ریلیجن. کسی بھی شخص کو کمپیل نہیں کیا جا سکتا، اس پہ زبردستی نہیں کی جا سکتی کہ وہ کسی دوسرے مذہب کی ہدایات حاصل کرے، کسی دوسرے مذہب کے تہوار میں شامل ہو، کسی دوسرے مذہب کی عبادت میں شامل ہو. اس کو اس چیز پہ کمپیل نہیں کیا جا سکتا کہ وہ اپنے مذہب کے علاوہ کسی دوسرے مذہب کی تعلیمات حاصل کرے، ان کی کسی بھی ایونٹ میں، کسی بھی سرمنی میں شرکت کرے، یا اس مذہب کے دوسرے مذہب کے حوالے سے کوئی بھی انفارمیشن حاصل کرے. اس چیز پہ زبردستی نہیں کی جا سکتی. اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے اس کا، دیر شیل بی نو ڈسکریمنیشن ان امپوزیشن آف ٹیکسز آن ریلیجیس انسٹیٹیوشن. مذہبی اداروں پہ جو ٹیکس لگایا جائے گا اس میں تفریق نہیں کی جائے گی. اگر کوئی اسلامی مدرسہ ہے اور اس سے ٹیکس کم لیا جا رہا ہے مثال کے طور پہ، تو اگر کوئی ہندوؤں کا کوئی مذہبی ادارہ ہے تو اسے زیادہ ٹیکس لیا جائے گا، ایسا نہیں ہوگا. تمام مذہبی اداروں کو برابر حقوق حاصل ہیں، ان سے برابر ٹیکس لیا جائے گا. اس کے بعد ہے نو ریلیجیس کمیونٹی شیل بی پریونٹیڈ فرام پرووائڈنگ ریلیجیس ایجوکیشن مینٹینڈ بائی دیٹ کمیونٹی. کوئی بھی مذہبی ادارہ ہے یا مذہبی تعلیمی ادارہ ہے، تو کسی بھی اس مذہب کے لوگوں کو اس انسٹیٹیوشن سے تعلیم حاصل کرنے سے نہیں روکا جا سکتا جس کو اسی مذہب کے لوگ چلا رہے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ ہے نو سٹیزن شیل بی ڈینائڈ ایڈمیشن ٹو اینی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ریسیونگ ایڈ فرام پبلک ریونیو آن دا گراؤنڈ اونلی ریس، کاسٹ، ریلیجن اور پلیس آف برتھ. کسی بھی شہری کو، کسی بھی اسٹوڈنٹ کو داخلہ لینے سے اس سکول میں نہیں روکا جائے گا، اس سکول میں داخلہ لینے سے نہیں روکا جائے گا جس کو گورنمنٹ فنڈ پرووائڈ کر رہی ہے، جو پبلک ریونیو پہ چل رہا ہے، اور اس میں فرق نہیں کیا جائے گا. صرف یہ ذات، مذہب، جائے پیدائش کو لے کے ان میں تفریق نہیں کی جائے گی. اس میں جو انسٹیٹیوشن، جو تعلیمی ادارہ جس کو گورنمنٹ چلا رہی ہے، اس میں داخلہ لینے کا حق سب کو حاصل ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہے آرٹیکل 23 ہے پروویژن ایز ٹو پراپرٹی. جائیداد کے حوالے سے آرٹیکل ہے ایوری پرسن شیل ہیو دا رائٹ ٹو ایکوائر، ہولڈ اینڈ ڈسپوز آف پراپرٹی اینی ویئر ان پاکستان. ہر شہری کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ جائیداد خریدے، اس کو وقف کر دے، اس کو بیچ دے، کہیں بھی پاکستان میں کہیں بھی جائیداد لے، کہیں بھی بیچ دے، تو وہ اس کا حق ہے. یہ ہمیں آرٹیکل 23 نے پرووائڈ کیا ہے. اس کے بعد ہے آرٹیکل 24 ہے پروٹیکشن آف پراپرٹی رائٹس. جو جائیداد سے متعلق جو حقوق ہیں، جو تحفظ حاصل ہے، وہ ہمیں کیا ہے، نو پرسن شیل بی کمپلسری ڈپرائیوڈ آف ہز پراپرٹی. کسی بھی شخص سے اس کی زمین جائیداد زبردستی حاصل نہیں کی جائے گی. نو پراپرٹی شیل بی کمپلسری ایکوائرڈ فار پبلک پرپز، بٹ کوئی بھی جائیداد جو ہے کسی شخص سے عوامی مفاد کے لیے زبردستی اس سے نہیں چھینی جائے گی. لیکن اف لا پرمٹس، اگر قانون اجازت دیتا ہے تو پھر کیا ہوگا، دا اماؤنٹ از فکس. اگر قانون اجازت دیتا ہے اور اس میں جو قیمت ہے وہ اس کا تعین ہوا ہے، تو پھر کیا ہوگا، دین دا کمپنسیشن ول بی گیون. تو اس کو کمپنسیٹ کیا جائے گا، اس کو وہ قیمت دی جائے گی، تب اس سے ایکوائر کی جائے گی اگر قانون اس کی اجازت دیتا ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہے آرٹیکل 25 ہے ایکویلٹی آف سٹیزنز. آل سٹیزنز آر انٹائٹلڈ ٹو ایکول پروٹیکشن آف لا. دیر شیل بی نو ڈسکریمنیشن آن دا بیسس آف سیکس. تمام پاکستانی شہریوں کو قانونی تحفظ حاصل ہے، اس میں فرق نہیں کیا جائے گا، جنسی تفریق نہیں کی جائے گی کہ مردوں کو زیادہ حقوق حاصل ہیں اور عورتوں کو کم حاصل ہیں.
تمام شہریوں کو، چاہے وہ میل ہیں یا فیمیل ہیں، پاکستانی تمام شہریوں کو قانونی تحفظ برابر کا حاصل ہے۔ اس کے بعد لیکن اس میں ایک اور چیز بھی ہے نیچے، اسٹیٹ کین میک، لیکن ریاست جو ہے وہ قانون بنا سکتی ہے، کس حوالے سے؟ اینی اسپیشل پروویژن فار دا پروٹیکشن آف وومن اینڈ چلڈرن، لیکن بچوں کے تحفظ کے لیے اور خواتین کے تحفظ کے لیے ریاست کوئی خاص قانون بنا سکتی ہے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں آرٹیکل 25A کی جانب، رائٹ ٹو ایجوکیشن، اسٹیٹ شیل پرووائڈ فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن ٹو آل چلڈرن آف دا ایج آف 5 to 16 ایئرس۔ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ 5 سال سے لے کے 16 سال تک کے بچوں کو مفت تعلیم فراہم کرے گی، جیسے کہ شہروں میں بھی اسکول بنے ہوئے ہیں سرکاری، دیہاتوں میں، گاؤں میں، قصبوں میں سرکاری اسکول بنا دیے گئے ہیں جہاں بچوں کو مفت تعلیم فراہم کی جاتی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے آرٹیکل 26 ہے، نان ڈسکریمنیشن ان رسپیکٹ آف ایکسیس ٹو پبلک پلیسز، عوامی مقامات، تفریحی مقامات پر کسی قسم کا بھی کوئی بھی تفرق نہیں کیا جائے گا، کوئی تفریق نہیں کی جائے گی۔ In respect of access to public places, there shall be no discrimination on the ground only race, religion, caste, sex or place of birth. کسی قسم کا بھی کوئی فرق نہیں کیا جائے گا، اگر کوئی شخص دوسرے شہر کا ہے، اگر جنس کے حوالے سے، ذات کے حوالے سے، مذہب کے حوالے سے کسی قسم کا بھی کوئی فرق نہیں کیا جائے گا۔ تمام لوگوں کو، تمام پاکستانی شہریوں کو پبلک پلیسز پہ جو ہے وہ ایکسیس حاصل ہے، وہ سب لوگ جا سکتے ہیں پبلک پلیسز پہ، تفریحی مقامات پہ، تمام پاکستانیوں کو حق حاصل ہے۔ اسٹیٹ کین میک اینی اسپیشل پروویژن فار وومن اینڈ چلڈرن، یہاں بھی وہی بات آ گئی ہے کہ ریاست جو ہے وہ بچوں اور خواتین کے لیے کوئی اسپیشل لا، اسپیشل پروویژن بنا سکتی ہے، جیسے کہ اکثر شہروں میں چلڈرن پارکس، وومن پارکس بنائے گئے ہیں جہاں صرف بچوں اور عورتوں کو ہی جانے کی اجازت ہوتی ہے، وہاں مردوں کی اجازت جو ہے وہ ممنوع ہے۔ اس کے بعد آرٹیکل 27 ہے، سیف گارڈ اگینسٹ ڈسکریمنیشن ان سروس، ایوری سٹیزن ہو از ایلیجبل qualified for appointment in the services of Pakistan shall not be discriminated on the ground only race, caste, religion, sex or residence۔ کوئی بھی پاکستانی شہری جو ایلیجبل ہے، جو کمپیٹنٹ ہے سرکاری ملازمت حاصل کرنے کے لیے، اس کو کسی قسم کا بھی تفرقے کا نشانہ نہیں بنایا جائے گا۔ ذات کی بنا پر، مذہب کی بنا پر، جنس کی بنا پر تمام شہریوں کو برابر حقوق حاصل ہیں۔ جو بھی قابل ہے، جو بھی کمپیٹنٹ ہے، چاہے وہ میل ہے، فیمیل ہے، چاہے وہ کوئی ہندو ہے، کرسچین ہے، جو بھی پاکستانی سٹیزن ہے، وہ اگر کوالیفائڈ ہے تو وہ پاکستان میں سروسز کر سکتا ہے، سرکاری نوکری حاصل کر سکتا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے اس میں، اسپیسیفائڈ پوسٹ اور سروسز may be reserved for members of either sex which cannot be adequately performed by with the members of other sex۔ مثال کے طور پہ جیسے کہ میٹرنیٹی ہومز میں پریفرنس دی جاتی ہے کہ لیڈیز ڈاکٹر ہوں، لیڈی ڈاکٹر ہوں، نرسز ہوں، وہاں میل کو پریفر نہیں کیا جاتا، وہاں میل کو پریورٹی نہیں دی جاتی، تو لوگ بھی اعتراض کرتے ہیں اس چیز پہ۔ تو ایسی صورت میں یہ جو ہے وہ یہ آرٹیکل 27 کی سب کلاس 2 اسی چیز کو ڈیفائن کر رہی ہے کہ جہاں کسی دوسری جنس کے لوگ اگر وہاں سوٹیبل نہیں ہیں، تو اگر میل سوٹیبل نہیں ہے تو وہاں فیمیل کام کرے گی، جہاں فیمیل سوٹیبل نہیں ہے وہاں میل کام کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے آرٹیکل 28 ہے، پریزرویشن آف لینگویج، اسکرپٹ اینڈ کلچر، اینی سیٹ آف سٹیزنز having distinct language, culture, script have the right to promote, preserve, subject to law, established institutions for that purpose۔ کسی بھی ذات کے لوگ پاکستانی شہری جو ہیں، وہ اگر ان کا کلچر، ان کی ثقافت الگ ہے، ان کی زبان الگ ہے، تو ان کو اس کی پروموشن سے نہیں روکا جائے گا، اس کی ترغیب سے، اس کی ترقی سے نہیں روکا جائے گا، اور انہی کی جو لینگویج ہے، جو ان کی ثقافت ہے، کلچر ہے ان کا، اس کو پریزرو کرنے کے لیے ادارے قائم کیے جائیں گے، جس کا حق ہمیں کانسٹیٹیوشن آف پاکستان آرٹیکل 28 دیتا ہے۔